السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے، مزے میں ہوں گے۔ تو اس ویڈیو میں آج میں آپ کے لیے لائی ہوں وہ ڈریسز جو پرسنلی مجھے بہت پسند ہیں اور مجھے امید ہے کہ آپ کو بہت پسند آئیں گی۔ اس ویڈیو میں آپ کو لیسز کے ڈیزائنز ملیں گے اور آپ کو نیک ڈیزائنز ملیں گے، کس طرح آپ اپنی فراک کو ڈیزائن کر سکتے ہو، کس طرح سیڑھی لیس لگا کر اپنی فراک کو ڈیزائن کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سے ڈفرینٹ اسٹائلس آپ کو ملیں گے کہ کس کس طریقے سے اپنی فراک کو ڈیزائن کیا جا سکتا ہے۔ وائٹ فراک کے ڈیزائنز بھی ملیں گے آپ کو، اس کے علاوہ بلیک فراک کے بھی ڈیزائن ملیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کلر کمبینیشن آئیڈیاز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ایمن اینڈ منار کی جو فراک ہے جس پر انہوں نے فرنٹ ویئر لگوایا ہے، یہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس کے علاوہ آپ بازوؤں پر بھی امبرائڈری کروا سکتے ہیں، اس کے علاوہ پلیٹس ڈلوا سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اپنی فراک کو کوئی ماڈرن لک دینا چاہتے ہیں تو آپ عالیہ بھٹ کی یہ فراک دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سی فراکس آپ کو مل جائیں گی۔ اس کے علاوہ نیک ڈیزائن بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس کے علاوہ ادتی راؤ کی یہ جو فراک ہے یہ بہت ہی زبردست ہے، اس کا نیک ڈیزائن بہت خوبصورت ہے۔ اس کے علاوہ آپ جیکٹ کی فراک بھی بنوا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کریتی سنان کی یہ جو فراک ہے اور کا بے گلا بنوا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ جیولری میچ کر سکتے ہیں جو کہ بہت خوبصورت لگتی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔